कोलकाता खिलाफत कमेटी की जानिब से बोटिंग क्लब कोलकाता में हाजियों को शानदार इस्तकबालिया और इशाया दिया गया। कमेटी के जिम्मेदारों ने खसूसन जावेद अहमद खान साहब और नासिर साहब और उनकी पूरी टीम ने मिलकर इस प्रोग्राम का एहतमाम किया। 500 से ज़ायद हाजियों ने इसमें हिस्सा लिया। यहाँ हुई इस तकरीब में ये मशवरा दिया गया कि हज के दौरान अगर किसी तरह की कोई तकलीफ़ हो तो उसे बर्दाश्त करने की कोशिश की जाए। नासिर साहब ने ख़ास तौर पर कहा कि जिस ज़माने में पानी का जहाज़ भी नहीं हुआ करता था, उस ज़माने में लोग कैसे हज किया करते थे। जहाज़ का सफ़र भी आसान नहीं होता था। आज काफ़ी सहूलत हो गई है, 6 घंटे में लोग जिद्दा पहुंच जाते हैं। अगर किसी तरह से थोड़ा बहुत तकलीफ़ हो या परेशानी हो तो उसे बर्दाश्त करना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम लोग हाजियों को यही पैगाम देना चाहते हैं ताकि इस पर ध्यान दिया जाए। गुज़िश्ता बरस लोगों ने काफ़ी शिकायतें की थी। लाखों के मजमा में दुश्वारी होना लाजमी है। बहरहाल कुल मिलाकर ये प्रोग्राम यानी हाजियों का इस्तकबाल का ये प्रोग्राम नहायत शानदार रहा। काफ़ी लोगों ने इसमें हिस्सा लिया। एक पुररौनक माहौल रहा। दोपहर 3 बजे से ये प्रोग्राम शुरू हुआ था और रात को 10 बजे तक चलता रहा। कामयाबी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि रात तक लोग डटे रहे। इस मौका पर हमारी गुफ्तगू नासिर साहब और ऐसे फैसल साहब से हुई, तो आइए सुनते उन लोगों ने इस मौके पर क्या कहा। देखिए, असल में ये इस्तकबालिया आप कह सकते हैं कि इस्तकबालिया दिया गया, मगर इसके पीछे जो मोटिव था वो ये कि हाजियों को और जो हज पे जाने वाले हैं इनको एक तरबियत देने का, एक बात कहने का कि भाई आप ये हज जो है ये फ़र्ज़ है और इसके अंदर में जो आप लोगों को आगे बढ़ कर के ये काम करना है। बट ये चीज़ का ख्याल मत कीजिए कि वहाँ तकलीफ़ होती है। अगर तकलीफ़ नहीं होती तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हज के जब तुम नियत करो तो ये भी नियत करो कि अल्लाह ताला इस हज को आसान कर दे। तो ज़ाहिर बात है कि जब आसानी की बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है तो हम लोगों को भी उस चीज़ को मद्देनज़र रखना चाहिए कि हज में वाकई तकलीफ़ होती है। और ये तकलीफ़ तो अब कुछ नहीं है। पहले जो ज़माना था जब ना तो पानी का जहाज़ था ना हवाई जहाज़ था, अभी तो आदमी 6 घंटे के अंदर में 5 घंटे के अंदर में वहाँ जद्दा पहुँच जाता है। फिर वो हज करके और सब चीज़ें करके वो ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीना 40 दिन के अंदर में वापस आ जाता है। बल्कि उसमें भी बहुत सारे हम जैसे गए तो वो 16 दिन में वापस आ गए। तो ये सब जो फैसिलिटी अभी मिली हुई है वो पहले नहीं थी और उसकी वजह से बेशक हज बहुत आसान हो गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग को हज के ऊपर में हज का ओहदा भी अल्लाह के नज़र में बहुत ऊंचा है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हज से वापस लौटो और वो कि हज अगर मबरूर हो, अगर वो हज ऐसा हो कि तुम उस हज में कोई गलत काम नहीं करो, कोई झूठ नहीं बोलो, कोई गीबत नहीं करो, कोई किसी को मारो नहीं, किसी को पीटो नहीं, तो वो हज मबरूर होता है। और हज मबरूर का सीधा सवाब जो है वो जन्नत है। और ये कि जन्नत में जब वो हज के लिए जब जाता है तो ये तकलीफ़ थोड़ी बहुत जो होती है जिसको लोग वावेला मचाते हैं, ये गलत है। ये इसके लिए वावेला नहीं मचाना चाहिए बल्कि हज को इबादत समझ करके करना चाहिए। जी नासिर साहब, ये हज के बाद आपने बात कही है, हज से पहले कहना चाहिए? बिल्कुल कहना चाहिए और कहा भी जाता है। असल में होता ये है कि लोग आराम तलब हो गए हैं। लोग जैसे अपने घर में पाँव पसार करके सोते हैं और घर को जो है वो अपना बहुत ये बना देते हैं, बहुत ही मुफीद और बहुत ही ये बनाते हैं, तो ये चीज़ गलत है। हज के अंदर में तो तकलीफ़ होगी ही, और तकलीफ़ होगी तो अल्लाह ताला उसका अज्र और सवाब भी बहुत देता है। अल्लाह ताला ने कहा है कि अगर हज करके आदमी हज मबरूर करके अगर लौटता है
تو اس کی مثال ایسی ہے کہ جس نے ابھی کوئی گناہ کیا ہی نہیں، وہ اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے نا. تو جی کتنے حاجی یہاں پر موجود ہیں؟ یہاں 400 کا انتظام کیے تھے، لیکن آ گئے قریب 500 550 حاجی آ گئے، اور لوگوں کے اندر میں ایک کافی اچھا اتساہ بھی ہے. یہی چیز ہم لوگ چاہتے ہیں کہ حج کو ہم لوگ عبادت سمجھ کر کے کریں، اور اس کے حساب سے ہم لوگوں کو آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. آئندہ کیا حج شروع ہونے سے پہلے اس طرح کا پروگرام کریں؟ پہلے بھی کریں گے، بعد میں بھی کریں گے. پہلے بھی کریں گے، لوگوں کو سمجھائیں گے. اور دیکھیں اس کے اندر میں کچھ حاجیوں کی جو تکلیف ہے، وہ تو جو تکلیف ہوئی ہے اس کو بیان کرنا، اور اس کا ازالہ بھی، اس کو کیسے ہم ٹھیک کر سکتے ہیں. کہیں پہ حج کمیٹی کی غلطی ہے، کہیں پہ جو ٹور اینڈ ٹریولز والے ہیں ان کی غلطی رہتی ہے. تو یہ ساری چیز کو ہم لوگ کس طرح سے بہتر کر سکتے ہیں، اس کے اوپر میں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے جو خلافت کر رہی ہے. اور کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ اس پیغام یہی ہے کہ حج ایک فریضہ ہے، ایک ارکان ہے، اور اس رکن کو 5 رکن جو اسلام کا ہے، تو اس کے اندر میں حج جو سب سے بعد میں آتا ہے اور سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے، تو اس کے اندر میں حج کے اوپر میں بات ہونی چاہیے، اور لوگوں کو بتلانے کی ضرورت ہے کہ ہم حج کریں. الحمدللہ یہ ہم لوگوں کا جو ادارہ ہے خلافت کمیٹی، یہ انیشیٹو ہم لوگوں نے لیا ہے کہ بھائی لوگ جو حج سے حاجی واپس آئے ہیں، کم سے کم ان کی استقبالیہ کے لیے پروگرام کیا گیا ہے، اور رائے اتفاق رکھیں کہ بھائی اگر آئندہ حج میں اگر کچھ کمیاں ہیں تو اس کو ہم لوگ گورنمنٹ تک پہنچا پائیں، اور اس کو ریکٹیفیکیشن کر کے بہتری کیا جا سکے. ہر سال دیکھا جاتا ہے کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی طرح کی تکلیف ہوتی ہے حاجی کو. اس بار گرمی کی وجہ سے بہت سے حاجی مارے گئے تھے، اور انہیں جو سعودی گورنمنٹ نے کوئی مناسب انتظام بھی نہیں کیا گرمی سے مقابلہ کے لیے، اس پر کیا بولیں گے؟ اس پہ تو یہ سارا نچوڑ ابھی رابطہ کیا جا رہا ہے، اور کچھ معاملات جو ہے ابھر کے آ رہے ہیں، تو انشاءاللہ اس پہ غور فکر کر کے ہم لوگوں نے طے کیا کہ ایک ڈیپوٹیشن ہم لوگ کو سینٹرل گورنمنٹ کو دینا پڑے گا، حج کمیٹی کو، کہ اس پہ کیسے عمل کیا جائے اور بہتری کیسے ہو. اس کے لیے تشویش اپنے گورنمنٹ کو بھی کریں گے اور سعودی گورنمنٹ کو بھی کریں گے کہ بھائی یہ سب معاملات جو ہے اس پہ دیکھ ریکھ کیا جائے تاکہ آئندہ جو ہے بہتر ہو سکے. خلافت کمیٹی اور آپ لوگ جو ہیں حج سے جڑے ہوئے، حج کمیٹی سے جڑے ہوئے، تو اس بار نہیں، خلافت کمیٹی ایک الگ آئیڈینٹی ہے، اور حج کمیٹی جو ہے وہ ایک الگ آئیڈینٹی ہے. اس پہ کیا ہے کہ اب ہم لوگ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جو حاجی وہاں سے واپس آئے ہیں ان لوگوں کا جو ایکسپیرینس ہے وہاں پہ، یا جو ہارڈشپ وغیرہ جو انہوں نے فیس کیا ہے، کم سے کم اس کو ان تک پہنچایا جا سکے اور اس میں بہتری لایا جا سکے. جیسے کہا جا رہا ہے کہ جو حاجی وہاں گئے تھے ان کو دشواری ہوئی، اور وہ شکایت بھی کر رہے ہیں کہ بہت تکلیف ہوئی، جبکہ کہا جا رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہ مشقت کا یہ حج جو ہے مشقت والا ہے، اس میں صبر کرنا چاہیے. تو آپ کو کیا لگتا ہے لوگ اتنے پیسے دے کے جا رہے ہیں تو تکلیف ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے؟ کیا نہیں، خیر دیکھیے وہ تو اللہ کا گھر ہے اور اللہ بہتر کرنے والا ہے، لیکن تکلیف تو نہیں ہونا چاہیے. تو جس پہ یہ ذمہ داری دی گئی ہے ان لوگوں کو یہ چاہیے کہ بھائی یہ تو حاجی تو اللہ کے مہمان ہیں، تو بہتر سے بہتر آرام ان کو پہنچایا جا سکے تاکہ وہ آرام سے حج کر سکیں، عبادت کر سکیں. اگر وہ تکلیف میں رہیں گے تو ظاہر بات ہے پھر عبادت چھوٹ جائے گی. تو جب اتنے پیسے دینے کے بعد، لوگ مشقت کرنے کے بعد اور اتنے سالوں کے بعد جب لوگ حج کے لیے پہنچتے ہیں تو سب سے ان کا مین اہم فریضہ رہتا ہے کہ بھائی حج کا ارکان جو ہے بہتر سے بہتر طریقے سے انجام دیا جائے، اور جتنے زیادہ سے زیادہ جو ہے عبادت کیا جائے تاکہ اللہ کو راضی کر پائیں. تو اس میں اگر لوگ تکلیف پائیں گے تو ظاہر بات ہے عبادت میں بھی کمی ہو جائے گی. اور آج جو اتنا بڑا پروگرام اس کے بارے میں تھوڑا بتا دیں. بس یہ اللہ کا کرم ہے، پروگرام تو بھائی اللہ کرواتا ہے، ہم لوگ تو ایک ذریعہ ہیں. اور میں اپنے پریزیڈنٹ، سیکریٹری اور جتنے بھی اراکین ہیں سب کا شکریہ ادا کروں گا کہ ہم لوگ یہ پروگرام انجام دے پائیں اور حاجی
جو گئے تھے وہ آئے ہیں، پلس دیگر ادارے سے جو لوگ شامل ہیں حج کے دوران جو رہتے ہیں ان لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں، اور رائے اتفاق ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ ایک بہتر نتیجہ رنگ لائے گا۔ یہ صرف میٹنگ ہے نا، اس کا کچھ نتیجہ اور یا کچھ جو چیز نکل کے آئے گی وہ حج کمیٹی تک بھی پہنچائے گا؟ نہیں، یہ میٹنگ ہے، اس کے بعد ایٹنگ ہے، لیکن انشاءاللہ میری یہ امید ہے کہ یہ میٹنگ اور ایٹنگ پہ ہی نہیں ٹکے گا، انشاءاللہ کچھ بہتر رنگ لائے گا۔